बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, आज का दौर जो है वो नौजवानों के लिए बड़ा पुरख़तर यानी ख़तरों से भरा हुआ दौर है। यानी गुनाह करना इतना आसान हो चुका है कि जिसकी हम कोई मिसाल भी देने से अब कासिर हो गए हैं। आप सोशल मीडिया को देख लें, आप आजकल की जनरेशन की जो दोस्तियां हैं उसको देख लें, किसी भी हवाले से आप देखेंगे तो आपको नौजवान की ज़िंदगी जो है वो मुश्किलात से घिरी हुई नज़र आती है। तो जब मौजूदा ज़माने में इतनी ज़्यादा मुश्किलात हैं, वो कौन सा तरीका है कि जिसके ज़रिए हम इन मुश्किलात से बच सकते हैं और दीन के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजार सकते हैं। तो नाज़रीन व सामीन, हमारे सामने फिर एक ही रास्ता आता है, एक ही ऐसी हस्ती है कि जिसकी सीरत, जिसकी सुन्नत और जिसके तरीक़ों को अगर हम अपना लेंगे तो हम इस दौर में तो क्या, इससे गया गुज़रा दौर भी आ जाएगा तो फिर भी हम अपने आप को महफूज रख सकते हैं। और वो ज़ात और वो हस्ती सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका है कि अगर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को अपना लेंगे तो ये जिस तरह का भी माहौल है हम उसमें सर्वाइव कर जाएंगे। अब वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन सी ऐसी बातें हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नसीहत फरमाई और आज का नौजवान अगर उन पर अमल कर लेगा तो वो अपने आप को महफूज कर लेगा। तो नबी अलैहिस्सलाम ने ऐसी कुछ चीज़ें बताई हैं कि जिनको अगर हम इख्तियार करेंगे तो हम अपने आप को हर दौर में अपने रब का बंदा होने का सबूत दे सकते हैं उन पर अमल करके। तो पहली चीज़ नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाई कि इंसान को चाहिए, नौजवान शख्स को, नौजवान बहनों और भाइयों को चाहिए कि वो नमाज की पाबंदी करें। अगर हम नमाज की पाबंदी करेंगे, क्योंकि नमाज के बारे में अल्लाह ने फरमाया है कि नमाज इंसान को बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। अगर हम नमाज मुसलसल पढ़ते रहेंगे, बाज़ औक़ात होता है नमाज के अंदर कुछ ऐसे ख़यालात आते हैं, बाज़ औक़ात नमाज के बाद भी कुछ ख़यालात आते हैं कि पता नहीं हम गुनाह भी कर रहे हैं और साथ नमाज पढ़ रहे हैं, हमारी नमाज होगी या नहीं होगी। तो आप इत्मीनान रखें, यकीन रखें, आप मुसलसल पढ़ते रहें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप जब मुसलसल पढ़ते रहेंगे तो आपकी नमाज के अंदर सुकून, इत्मीनान और लज़्ज़त अल्लाह ताला पैदा फरमा देगा। तो पहला काम आप ये करें कि आप नमाज की पाबंदी करें। गुनाह इंसान से हो जाना यकीनन ये बहुत बुरी बात है, लेकिन ये कि जब हम अपने रब के सामने सजदा करते हैं, अपने रब से जब माफ़ी मांगेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमें ये उम्मीद है अपने रब के यहाँ कि वो हमें माफ़ फरमा देगा। लिहाजा आज के नौजवान को सबसे पहली जो तलकीन नबी अलैहिस्सलाम की तरफ से है वो यही है कि नौजवान को चाहिए कि वो नमाज की पाबंदी करें। और दूसरी बात आपने जो इरशाद फरमाई वो फरमाया कि अल्लाह को कसरत से याद करना, कि नौजवानों को चाहिए कि वो कसरत के साथ अपने रब ताला की ज़ात का ज़िक्र करते रहें, अपने रब की ज़ात से एक लम्हा भी गाफिल ना हों। जब हर लम्हा हमारी ज़ुबान पर ज़िक्रुल्लाह रहेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद हमारे सामने ताज़ा होती रहेगी, हमारे कल्ब के अंदर, हमारी ज़ुबान के अंदर सिर्फ़ एक ही अल्फाज और एक ही ख़याल होगा और वो होगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का। तो जब हम अपने रब को इस कदर मोहब्बत के साथ, सलूक के साथ, अच्छे तरीके के साथ अपने रब को जब हम याद करेंगे तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें गुनाहों से महफूज कर लेगा। और तीसरा तरीका जो आपने फरमाया कि अपनी निगाहों की हिफाजत करना, अपनी निगाहों को बचाएं। जो इंसान अपनी निगाह को बचा लेता है वो अपने आप को बहुत बड़े गुनाह से बचा लेता है। ये जो नज़र है, ये जो आँख है, ये जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जो देखने की इस्तिताअत और ताकत अता फरमाई है, ये किसी मखसूस मकासद के लिए है। आप दुनिया की रंगीनियाँ ज़रूर देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये सारी कायनात को इंसानों के लिए मुसख्खर फरमा दिया है, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि हम इससे वो चीज़ें भी देखें कि जो ममनुआ हैं, जिनसे हमारा इस्लाम हमें मना करता है, हमारा रब, हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें मना फरमाते हैं। तो अपनी नज़रों की हिफाजत कीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो हमें मौजूदा ज़माने के जितनी भी मुश्किलात हैं उनसे अल्लाह ताला हमें महफूज फरमा देगा। और चौथी चीज़ जो है वो दोस्ती है। आजकल के ज़माने में दोस्ती का जो ट्रेंड है वो नौजवानों की ज़िंदगियों को तबाह बर्बाद कर रहा है। वो दोस्ती खा लड़कियों की आपस में हो या लड़कों के आपस में हो, जिस तरह की भी दोस्ती है, आजकल की दोस्ती वो जो आज से कोई 30-40 साल पहले का जो ज़माना था जिसमें दोस्ती का मतलब एक मखसूस होता था, दोस्त भाइयों की तरह से होते थे, बहनों की तरह से होते थे, लेकिन आज वो दोस्ती का कॉन्सेप्ट वो नहीं रहा।
آج آپ کسی سے یہ دعویٰ دوستی کا نہیں کر سکتے اور نہ آپ کو کرنا چاہیے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آج کل کے جو دوست ہیں وہ آپ کو نیکی کی راہ پر لے جانے کی بجائے وہ آپ کو برائی کی طرف لے کر جاتے ہیں، وہ آپ کو گناہ کی طرف لے کر جاتے ہیں، یا تو خود لے کر جاتے ہیں یا اپنے گناہوں میں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طرح سے شریک کرتے ہیں۔ جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہیں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، یعنی اگر کسی نے یہ جاننا ہو کہ اس شخص کا دین کیسا ہے، وہ دین پر کتنا عمل کرتا ہے، اسلام کو کتنا فالو کرتا ہے، تو اس کے دوست کو دیکھ لیا جائے، پتہ چل جائے گا کہ وہ دین پر کتنا عمل کرتا ہے۔ اور پانچویں چیز جو ہے وہ ہے وقت کی قدر۔ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ دو ایسی نعمتیں ہیں جن میں اکثر لوگ خسارے میں مبتلا رہتے ہیں، اکثر لوگ اس میں نقصان اٹھاتے ہیں۔ اور وہ دو چیزیں کون سی ہیں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک صحت ہے کہ اللہ رب العزت انسان کو صحت دیتا ہے، لیکن انسان اس صحت سے فائدہ نہیں اٹھاتا۔ اس صحت سے فائدہ اٹھا کے اس کو چاہیے تو تھا کہ اپنے رب کو راضی کرے، راتوں کو قیام کرے، دن میں روزہ رکھے، اپنے رب کو منائے، اپنے رب کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرے، لیکن وہ اپنی صحت کا خیال نہیں کرتا، اپنی صحت کو ضائع کر دیتا ہے۔ اور دوسری چیز نبی علیہ السلام نے شاہ فرمائی وہ فراغت ہے، وہ وقت ہے کہ انسان کے پاس آج وقت موجود ہے کہ وہ کچھ اچھا کر سکتا ہے، اچھا سن سکتا ہے، اچھا کہہ سکتا ہے، کسی کو اچھی نصیحت کر سکتا ہے، کسی کا بھلا کر سکتا ہے، لیکن وہ نہیں کر رہا، وہ اپنے وقت کو ضائع کرتا جا رہا ہے۔ اور آج کے نوجوان کو آپ دیکھیں گے کہ وہ یہی کام کر رہا ہے، اس کو اللہ نے صحت دی ہے، اس کو برے کاموں میں خرچ کر رہا ہے، کوئی نشے میں لگ گیا ہے، کوئی کس لت میں لگ گیا ہے، کوئی کس لت بیماری میں مبتلا ہو گیا ہے، اور دوسری طرف وقت ہے تو وہ وقت ضائع ہو رہا ہے، وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہو، وہ اور مختلف طرح کی تفریحات ہوں، جس طرح کی بھی ایکٹیویٹیز ہیں، انسان اپنے وقت کو ضائع کرتا چلا جا رہا ہے۔ اور چھٹی چیز جو نوجوانوں کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ اپنے والدین کی خدمت کریں، خدا را اپنے والدین کی خدمت کریں، اپنے والدین کا اتنا ادب کریں، اتنا ادب کریں کہ لوگ دیکھنے والے آپ کے بارے میں یہ گواہی دیں کہ یار یہ اپنے والدین کی بہترین اولاد ہے۔ اور اللہ رب العزت کے بعد اگر کوئی ہستی آپ کے ہاں قابل عزت، قابل تکریم اور قابل احترام ہے، وہ آپ کے والدین کی عزت ذات ہے۔ اپنے والدین کے ہاتھ چومیں، اپنے والدین کے دکھ درد بانٹیں، ان کے پاس بیٹھیں، ان کے حالات پوچھیں، ان سے پوچھیں زندگی کی مشکلات کیا کیا ہوتی ہیں، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ زندگی کہتے کس کو ہیں۔ تو اپنے والدین کی خدمت کریں۔ اور ساتویں چیز جو نوجوانوں کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ اپنے اخلاق کو اچھا رکھیں۔ اخلاق ہمارے بہت گھٹیا ہو گئے ہیں، اس قدر ہم لوگ مطلبی ہو گئے ہیں، اس قدر ہم لوگ جھوٹے ہو گئے ہیں کہ بات بات پر ہماری زبان سے جھوٹ نکلتا ہے، دوسروں کے بارے میں تانا زنی ہوتی ہے ہمارے منہ سے، دوسروں کے بارے میں ہم غیبت کر رہے ہوتے ہیں ان کی غیر موجودگی میں بیٹھ کے۔ تو یہ کام نہ کریں میرے بھائیوں اور بہنوں، ہمیشہ اپنے اخلاق کو عمدہ رکھیں۔ تو یہ 7 ایسی چیزیں ہیں کہ جن کو اگر ہم اپنا لیں گے تو ہمارے انشاءاللہ العزیز جو نوجوان نسل ہے وہ ہر طرح کی برائی سے محفوظ ہو جائے گی اور اپنی دنیا اور آخرت سنوار لے گی۔ اب میں مختصراً آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ نبی علیہ السلام نے جن نوجوانوں کی تربیت کی، جن نوجوانوں کی اصلاح کی، ان میں سے ایک صحابی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ۔ آپ مکہ میں تھے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آج کے زمانے میں بلینئر تھے، یعنی کہ لاکھوں پتی تھے، کروڑوں پتی تھے، ارب پتی ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں، یعنی کہ بہت بڑے تاجر کے بیٹے تھے، بہت اللہ تعالیٰ نے نوازا ہوا تھا ان کو۔ لیکن جب انہوں نے دین اسلام قبول کیا تو گھر والوں نے ان کو بے دخل کر دیا۔ تو وہ جب بے دخل ہوئے تو انہوں نے پیچھے سارے عیش و آرام چھوڑا ہے نا، سارا کچھ چھوڑ کے آئے ہیں۔ کس لیے آئے؟ دین اسلام کے لیے، دین اسلام کے لیے۔ اور دین اسلام نے بھی پھر جو دین کے لیے نکلتا ہے، اللہ رب العزت بھی پھر اس کو ایسے نہیں چھوڑ دیتے۔ نبی علیہ السلام نے جب مدینہ منورہ میں کوئی استاد بھیجا ہے، معلم کے طور پر کسی کو بھیجا ہے، اسی نوجوان صحابی کو حضرت مصعب بن عمیر کو بھیجا ہے۔ آج ہمارے ہاں وہ نوجوان کیوں نہیں پیدا ہو رہا ہے جو دین کی تبلیغ کریں، جو دین کا کام کریں؟ ہم ایک ہی لمحے میں یہاں بیٹھ کر کسی کو ہم سوشل میڈیا کے ذریعے کوئی برائی والی چیز شیئر کر دیتے ہیں، برائی والی بات آگے پہنچا دیتے ہیں، لیکن نیکی کا پیغام ہمارے سامنے آ رہے تو ہم سننا بھی گوارہ نہیں کرتے۔ یہ ہماری فطرت بن چکی ہے، ہماری طبیعتوں کے اندر اتنی سختی آ چکی ہے۔ تو ایسی سختی سے اپنی دور کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی تعلیمات پر عمل کریں، نبی علیہ السلام کی تعلیمات کو اپنائیں، تاکہ ہم بھی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے ہو جائیں۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی نصیحتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارا یہ پیغام حق کا پیغام ہے، نیکی کا راستہ ہے، برائی سے بچانے کی ایک ہماری طرف سے یہ ایک تبلیغ سمجھ لیں، تو ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، آپ ہمیں سپورٹ کریں، ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں اور ہمارے لیے آپ دعا گو رہیں، اور اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ ہم سارے مل کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو ہر حوالے سے، ہر طرح کے فتنے سے اور ہر خدشے سے محفوظ بنا سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔